کی رحمت ہے شان رمضان قرآن کی آیت میں شان رمضان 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 شان رمضان شان رمضان شان رمضان شان رمضان اللہ نے فرمایا روزوں کا مہینہ ہے دن میں تو نمازیں ہیں راتوں کو شبینہ ہے دن رات عبادت ہے شان رمضان شان رمضان شان رمضان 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 شان رمضان خیرات بھی بٹتی ہے امداد بھی ہوتی ہے امداد بھی ہوتی ہے اللہ سے رحمت کی فریاد بھی ہوتی ہے فریاد بھی ہوتی ہے ایسا تو مروت ہے شان رمضان شان رمضان شان رمضان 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 شان رمضان شان رمضان اے فرض مسلمانوں رمضان کے یہ روزے رمضان کے یہ روزے جاتے ہیں دروازے اللہ کی رحمت کے اللہ کی رحمت کے